अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में सोहेल रशीद आपसे मुखातिब। आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर इमरान खान से जो आज अडयाला जेल में फ़ाइनल कॉल के नाम पर किए गए एहतजाज के बाद पहली मुलाकात हुई उनके वकला की, उसमें क्या बातचीत हुई, इमरान खान ने क्या हदायत जारी की, ये मुकम्मल तफसील आपके सामने रखेंगे। 3-4 तरह की बुनियादी तौर पर बातें हैं इसमें जो इमरान खान ने की हैं। सबसे पहले तो मेरे लिए बड़ा हैरानकुन था जो बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू में जिस तरह का अंदाज़ अपनाया, जितना नस्तलीक लहजा और जितनी मुख्तात गुफ्तगू। इमरान खान अगर ख़ुद बोलते तो आज तक कभी मैंने किसी प्रेस टॉक में किसी बयान में उनको इतना ज़्यादा मुहतात नहीं देखा, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने वाज़े किया कि वो कोई बात छुपा नहीं रहे। इमरान खान ने जो बातें कही हैं वो एज़ इट इज़ आगे बयान कर रहे हैं, और साथ उन्होंने कहा जी कि मैं इतनी बड़ी पार्टी का उन्होंने ओहदा दिया हुआ है अपनी जगह मुझे, तो मैं उनकी बात क्यों छुपाऊँगा, क्योंकि सहाफ़ियों ने जब इतनी मुहतात गुफ्तगू की गई तो वाज़ेह तौर पर वहाँ पूछा था बिलखुसूस कमर बेकन साहब ने कि आप जो बात कर रहे हैं कि ऐसे ही इमरान खान ने की है, तो इस पर उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल यही बातें हुई हैं। 3-4 जो अहम चीज़ें इमरान खान ने की हैं, एक तो मज़म्मत की है 26 नवंबर के वाक़यात की। दूसरा, उन्होंने इत्तेहाद बरकरार रखने का कहा है कि पार्टी की सफ़ों में इत्तेहाद बाकी रहना चाहिए। तीसरा, उन्होंने कहा है जी कि पार्लियामेंट का फ़ोरम जो है वो इस्तेमाल किया जाए। चौथा, उन्होंने जो बात की है वो पंजाब की क़यादत से मुतल्लिक है। इस सारे की तफसील आपको बताएंगे, और इसके अलावा एक और जो पाँचवीं चीज़ है वो बहुत अहम है, वो शाह महमूद कुरैशी से मुतालिक है, वो भी आगे चल के आपको बताते हैं। पहले मुकम्मल जो गुफ्तगू है वो आपके सामने रख लेते हैं। बैरिस्टर गौहर ने ये वाज़ेह किया कि कई लोग कह रहे थे जी कि चोरी छुपे शायद कुछ मुलाकात हुई है पीटीआई कुछ लोगों की, ऐसा कुछ नहीं था। ये पहली मुलाकात थी 26 नवंबर के बाद जो आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं और वकला की इमरान खान के साथ अडयाला जेल में हुई। तो एक तो चीज़ इसमें यह बताई गई कि पहले तो ब्रीफ किया गया पूरा इमरान खान को कि सारा हुआ क्या, मार्च में कितने लोग आए, कहाँ से चले, क्या रुकावटें थी, कहाँ से आके मुश्किलात का शिकार हुए, फिर ऑपरेशन क्या हुआ, गवर्नमेंट की जानिब से क्या किया गया, सारी सूरत हाल से आगाह किया गया, क्योंकि इमरान खान रिमांड पर थे और रिमांड के दौरान उतनी ज़्यादा एक्सेस जो है चीज़ों तक नहीं होती। तो उनको पहले मालूमात दी गई। ज़ाहिर है अब जो बैरिस्टर गौहर और जो लोग गए थे अली मोहम्मद खान, इन्होंने जितनी मालूमात दी होंगी उन्हीं मालूमात पर फिर इमरान खान का रद्द अमल भी आया है। तो उन्होंने कहा जी कि हमने सारा ब्रीफ किया उन्हें, और हमने बताया जी कि हमारे 12 लोग जो हैं वो इस एहतजाज में मारे गए हैं। ये बैरिस्टर गौहर ने मीडिया टॉक में भी बताया। इस पर उन्होंने कहा जी कि इमरान खान ने सख्त अफसोस का इजहार किया, और साथ उन्होंने कहा जी कि धरना या मुजाहरा इस्लामाबाद में जिस भी जगह पर हो उस पर गोली चलानी नहीं चाहिए थी, ये इमरान खान ने कहा। साथ उन्होंने हिदायत की कि जितने ज़ख्मी हैं उनकी तीमारदारी की जाए, और फिर इत्तेहाद का मैसेज उन्होंने दिया जी कि पार्टी के सफ़ों में इत्तेहाद रखा जाए। अब ये कहते हैं कि इमरान खान को पता ही नहीं था बाहर की सूरत हाल का, पहले तो ये इन्होंने कहा। फिर उन्होंने कहा जी कि आप इत्तेहाद बरकरार रखें। तो बाहर की दुनिया में एक तो यही खबर चल रही है कि इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में थोड़ा सा डामाडोल है, क्योंकि कुछ इस्तीफ़े वगैरह भी सामने आ रहे थे, वापस लिए गए घर से, लेकिन ये सूरत हाल सारी चल रही थी। तो इत्तेहाद का मतलब इसका ये है कि कुछ ना कुछ चीज़ें बैरिस्टर गौहर ने उनके गोशगुजार की हैं कि जनाब ये चीज़ें पार्टी में इस वक्त मसाइल का शिकार है पार्टी। तो वो उस पर उन्होंने कहा जी कि इत्तेहाद बरकरार रखें। फिर बिलखसूस इत्तेहाद के मौजू पर बैरिस्टर गौहर ने यह दावा किया है जी कि पंजाब के रहनुमाओं को इमरान खान ने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का खराज तहसीन पेश किया है कि उन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, बड़ी उनके एफर्ट्स हैं, बड़ा उन्होंने मेरी एहतजाज की कार पर लब्बैक कहा है। हालांकि 26 नवंबर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़ों से जो आवाज़ आ रही थी, जो बरमला तौर पर आ रही थी कि पंजाब के लीडर्स क्यों नहीं पहुँचे, कारकुनान की जानिब से जो ब्लू एरिया में थे, हमने खुद देखा कि वो पूछ रहे थे, सवालात कर रहे थे कि हमारी पंजाब की लीडरशिप कहाँ है, कारकुनान के दरमियान में क्यों नहीं है, वो लोग हमेशा क्यों नहीं आते और हमें गाइड क्यों नहीं करते, हमारे बीच क्यों नहीं बैठते। लेकिन इमरान खान ने कहा है कि उनकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म का कंट्रीब्यूशन है पंजाब की क़यादत का भी। तो इससे एक चीज़ तो वाज़ेह होती है कि इमरान खान का मैसेज जो भी सामने आया है, उससे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सर्वाइवल मोड पे गई है कि हमने वापस अपनी सफ़ों को बरकरार रखते हुए इत्तेहाद कायम करना है। तो इमरान खान ने कहा जी कि ये तो जितने भी लोग जो है ना तनकीद वगैरह कर रहे हैं पंजाब की क़यादत पर, वो तो चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस तरह का रखना डले, तो आपने इससे बचना है। साथ ही उन्होंने फिर आगे इमरान खान ने यह कहा जी कि रिक्विजिशन जमा करवाई जाए कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुलाने के लिए, और वहाँ पर इस मामले को भरपूर अंदाज में उठाया जाए।
वहाँ پر اس کو ایشو بنایا جائے، اس کو پارلیمانی سطح پر ہائی لائٹ کیا جائے اور پارلیمان کے اندر اس معاملے کو جو ہے ڈیبیٹ میں لایا جائے۔ ظاہر ہے پھر ڈیبیٹ میں آئے گا تو اس پر کچھ نہ کچھ آگے وہ چاہتے ہوں گے کوئی ایسا سلسلہ بھی چلے اور نکلے، لیکن پارلیمنٹ میں میرا خیال ہے احتجاج سے پہلے جب کال دینی ہوتی ہے کوئی بھی، تو یہ تو ایک سڑکوں پر جانا تو ایک آپ ڈائریکٹ وار چھیڑنے جیسا ہوتا ہے نا۔ جب آپ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے جی کہ آپ کے پاس کوئی فورم نہیں ہے، تو اگر یہ پہلے ایگزاسٹ ہوا ہوتا تو میرا خیال ہے زیادہ وہ ہو سکتا تھا جی کہ ہمیں احتجاج کی اجازت نہیں مل رہی۔ اب یہ اسی لیے وہاں پر آ رہا ہے یہ سارا معاملہ، لیکن جس طرح سے اس کو ڈیل کیا گیا، ہینڈل کیا گیا، اس کو انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر آپ جا کر اٹھائیں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ پنجاب کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو بھی بالخصوص خراج تحسین پیش کیا بیرسٹر گوہر کے مطابق، اور پھر انہوں نے کہا جی کہ ہم سنگجانی میں بیٹھتے یا جہاں بھی بیٹھتے ہمارے ساتھ یہ سلوک نہیں ہونا چاہیے تھا۔ صحت کے متعلق ان کی تصدیق کی گئی ہے کہ وہ بالکل درست ہے اور خبریں غلط تھیں ان کے متعلق جتنی بھی باتیں کہی گئیں، اور پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا بیرسٹر گوہر نے جی کہ وہی ہم بڑی پارٹی ہیں اور ہم سیاسی عمل پر یقین رکھتے ہیں، ہم سیاستی کریں گے۔ اور پھر بیرسٹر گوہر نے ایک اور بڑی اہم چیز کی، ان سے جب پوچھا گیا کہ جی آپ کہاں ہیں، آپ تو اپنے زخمیوں کے پاس کہیں بھی نہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ میں کل بھی بہت مصروف رہا پارٹی کے کام میں، اور گورنر صاحب ملنے چاہتے تھے، ان سے بھی نہیں مل سکا، اور کوئی مفتی صاحب کا بھی ایک نام لیا کہ وہ ملنا چاہتے تھے، میں ان سے بھی نہیں مل سکا کیونکہ میں پارٹی کے معاملات میں مصروف تھا۔ کہاں کیسے مصروف ہیں اس کا انہوں نے ذکر نہیں کیا۔ مذاکرات کی جب بات ہوئی تو مختصر جواب بیرسٹر گوہر نے دیا کہ مذاکرات فی الحال نہیں ہو رہے، اور اس کے بعد وہ چل پڑے مائک اتار کر۔ لیکن یہیں پر جو گفتگو فیصل فرید چودھری صاحب نے کی ہے اڈیالہ جیل کے باہر، وہ انتہائی اہم ہے۔ شاہ محمود قریشی سے متعلق ہم نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ آج کے پہلے ولاگ میں کہ شاہ محمود قریشی سے متعلق یہ باتیں چل رہی ہیں کہ شاہ محمود قریشی کو دوبارہ فیصلہ سازی میں اہم کردار دیا جا سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید امکانات روشن ہو رہے ہیں کہ شاید شاہ محمود قریشی پہلے رہا ہو جائیں، ان کی ضمانتیں ہو جائیں اور وہ باہر آ جائیں۔ تو اس لیے شاہ محمود قریشی سے متعلق ایک تو یہ کہ آج جو اڈیالہ میں وہ آئے تھے تو ان کی ملاقات فیصل فرید چودھری صاحب نے بتایا میڈیا سے گفتگو میں کہ نہیں ہو سکی عمران خان کے ساتھ، لیکن عمران خان نے پارٹی کی قیادت کو یہ واضح ہدایت کر دی ہے کہ شاہ محمود قریشی سے مشاورت کی جائے۔ شاہ محمود قریشی نے فائنل کال سے پہلے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ خود ایک میڈیا ٹاک کی تھی پنڈی میں ATC میں پیشی کے وقت، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا بڑا تجربہ ہے تو ہم سے آ کر مشاورت کرنی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کی باہر موجود لیڈرشپ کو، سلمان اکرم راجہ ہوں یا بیرسٹر گوہر ہوں، جو بھی ہوں، ہم سے بھی کچھ پوچھ لیں، شاید ہم انہیں کوئی راستہ بتا سکیں۔ تو اب عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ آپ جائیں، اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کون سے لوگ کب کوٹ لکھپت جیل میں جا کے شاہ محمود قریشی سے ملتے ہیں اور ان سے کیا ڈائریکشنز لیتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی کو ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ان سے آپ جا کے مشاورت تو کریں ہی کریں، ساتھ شاہ محمود قریشی کی قربانیوں کو بھی سراہا ہے۔ ساتھ شاہ محمود قریشی نے بھی غالباً بشرا بی بی اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو سراہا کہ انہوں نے بڑا اچھا طریقے سے لیڈ کیا، اور اس پر انہوں نے حکومت پر تنقید بھی کی۔ یہ سارا معاملہ جو ہے آج کی ملاقات میں سامنے آیا، لیکن یہ سلسلہ ابھی صرف چلا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اڈیالہ میں مزید سماعتیں ہونی ہیں، اب جوڈیشل ہو چکے ہیں عمران خان، ان سے روٹین کے مطابق کل ملاقات کا دن ہے، کل ان کی بہنیں بھی مل سکیں گی، مزید باتیں سامنے آئیں گی کہ عمران خان کیا سوچ رہے ہیں، مشاورت کا عمل مزید جاری رہے گا۔ اور ابھی تک کی جو مجموعی باڈی لینگویج لگتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی، اس سے لگتا یہ ہے کہ وہ کوئی مذاکرات کا ماحول بنانے میں زیادہ دوبارہ انٹرسٹڈ ہیں۔ پارلیمان کے اندر آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک جو سیاسی دائرہ کہتے ہیں، جو اس دن بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے تھے کہ سیاستدانوں کو واپس سیاسی دائرے میں آنا چاہیے، اگر باقی اداروں کو ہم کہتے ہیں کہ اپنے دائرے میں رہیں، تو میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف نے فی الحال سیاسی دائرے میں ہی رہ کر آگے معاملات کو بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ کسی قسم کا کوئی ایسا جذباتی رد عمل نہیں ہے جو کہ اچھا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، کہ اگر ایک چیز آپ کے پاس ہو اور اس کو مثبت انداز میں سیاست سے آپ ہینڈل کر سکیں تو میکسیمم یا ایکسٹریم کی طرف جانے کے جو نتائج ہوتے ہیں وہ اس میں ویسے نتائج نہیں ہوتے۔ تو پارلیمنٹ میں اگر آپ یہ ریکوزیشن دیں گے تو اجلاس بلانا لازم ہوتا ہے، پھر اجلاس بلایا جائے گا، اجلاس میں دیکھتے ہیں کہ کیا سچویشن نکلے گی، لیکن اس سے پہلے کل مزید چیزیں سامنے آئیں گی عمران خان سے متعلق، کہ مزید PTI اور عمران خان کس طرف جا رہے ہیں، اور شاہ محمود قریشی سے ملاقات کب ہوتی ہے
یہ بھی بہت اہم رہے گا آج کی اس ساری ڈیولپمنٹ کے بعد۔ یہ تھی اپڈیٹس اڈیالہ سے جو آپ کے سامنے رکھنی تھی، مکمل ملاقات کی اور گفتگو کی۔ مزید جو بھی چیزیں ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ابھی تک اگر آپ نے نہیں کیا تو کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔